बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में दो ख़बरों पर आप नाज़रीन के साथ गुफ्तगू करेंगे। आज की हमारी पहली खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जबकि दूसरी खबर लाहौर हाई कोर्ट से है। तो अपनी पहली खबर से गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत को अदालती महाज पर एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, जबकि दूसरी जानिब यूसुफ रज़ा गिलानी को सादिक संजरानी के मुकाबले में मुसलसल दूसरी शिकस्त, मुसलसल दूसरी नाकामी का सामना करना पड़ा है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सादिक संजरानी की कामयाबी के खिलाफ यूसुफ रज़ा गिलानी की दरख्वास्त पर समाअत के बाद फैसला महफूज कर लिया गया, जो अब से कुछ देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से सुना दिया गया है। इस फैसले के मुताबिक सादिक संजरानी की कामयाबी के खिलाफ यूसुफ रज़ा गिलानी की दरख्वास्त को अदालत की जानिब से नाकाबिले समाअत करार देते हुए खारिज कर दिया गया, डिसमिस कर दिया गया। 13 सफ़ात का फैसला यूसुफ रज़ा गिलानी की इस दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की जानिब से तहरीर किया गया। 13 सफ़ात के इस फैसले में यूसुफ रज़ा गिलानी को यह बताया गया है कि अगर आप सादिक संजरानी को चेयरमैन सेनेट के ओहदे से हटाना चाहते हैं तो इसका तरीक़ाकार क्या है, और यह भी बताया गया है यूसुफ रज़ा गिलानी को कि किस बुनियाद के ऊपर आपकी ये दरख्वास्त, जो कि सादिक संजरानी की कामयाबी के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई थी, किन वजूहात की बुनियाद पर इस दरख्वास्त को अदालत की जानिब से खारिज किया जाता है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से ये जो 13 सफ़ात का फ़ैसला तहरीर किया गया है, इन 13 सफ़ात के फ़ैसले की तफसीलात आप नाज़रीन के साथ मैं शेयर करूँगा। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने 13 सफ़ात के फ़ैसले में 16 पैराग्राफ जो है वो तहरीर किए हैं। 16 पैराग्राफ के इस फैसले के जो आखिरी 4 पैराग्राफ हैं, पैराग्राफ नंबर 13, पैराग्राफ नंबर 14, 15 और 16, इसमें तमाम चीज़ों को वाज़े कर दिया गया है कि सादिक संजरानी को हटाने का तरीक़ाकार क्या है और यूसुफ रज़ा गिलानी के इस दरख्वास्त को अदालत की जानिब से क्यों डिसमिस किया जाता है। पैराग्राफ नंबर 13 में चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ये तहरीर करते हैं कि दरख्वास्त गुजार यूसुफ रज़ा गिलानी का जो सवाल है कि सादिक संजरानी की कामयाबी को कलअदम करार दिया जाए, दरअसल ये मामला पार्लियामेंट्री बिजनेस के से मुतल्लिक़ है। फैसले में कहा गया है कि चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन जो है वो इंतज़ामी मामला नहीं है, क्योंकि आज जब अदालत की समाअत चल रही थी तो फ़ारूक एच नायक की जानिब से अदालत को अज़हर सदीक़ फैसले का हवाला दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला है जिसमें फ़ारूक एच नायक की जानिब से अदालत को यह बताया गया कि जब सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन अदालत के मुकदमे में यूसुफ रज़ा गिलानी को नाअहल करार दिया था, तो यूसुफ रज़ा गिलानी की नाअहली के लिए स्पीकर के पास, कौमी असम्बली के स्पीकर के पास दरख्वास्तें दायर की गई थीं, लेकिन उस वक्त की स्पीकर फ़हमीदा मिर्ज़ा की जानिब से गिलानी की दरख्वास्तों को, नाअहली की दरख्वास्तों को नाकाबिले समाअत करार दिया गया था और ये कहा गया था कि तौहीन अदालत के फ़ैसले के बाद यूसुफ रज़ा गिलानी की नाअहली का सवाल नहीं उठता। और फिर इस फैसले को स्पीकर की इस रूलिंग को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया गया था और फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फ़ैसले के ज़रिए यूसुफ रज़ा गिलानी को वज़ारत उज़्मा से नाअहल करार दिया था। तो इस फैसले में चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ये तहरीर करते हैं कि जो स्पीकर की रूलिंग थी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक वो एक इंतज़ामी मामला था, लेकिन चेयरमैन सेनेट का जो इलेक्शन है वो सेनेट की अंदरूनी कार्रवाई उसे करार दिया जा सकता है और चेयरमैन सेनेट के इंतखाबात में अदालती कार्रवाई का या अदालती मदाखलत का किसी किस्म का दायरा अख्तियार नहीं है। फैसले में भी कहा गया है कि अगर अदालत के पास इस तरह की पार्लियामेंट्री बिजनेस की कार्रवाई में मदाखलत करने का अख्तियार भी हो, तब भी आला अदालतों को इस तरह के मामलात में मुदाखलत करने से गुरेज करना चाहिए, अदालत को तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए। पैराग्राफ नंबर 14 में चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ये तहरीर करते हैं कि दरख्वास्त गुजार का मुकदमा यह है कि वो PDM के मुश्तरका उम्मीदवार थे। PDM को 51 सेनेटर्स की हमायत हासिल थी, जबकि हुकूमत के पास चेयरमैन सेनेट के लिए 47 वोट थे। आगे चल के फैसले में ये कहते हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी का यह दावा है कि उनके पास चेयरमैन सेनेट के इंतखाबात में वाज़े अक्सरियत मौजूद थी। फिर आगे चल के पैराग्राफ नंबर 15 में ये तहरीर किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से कि सादिक संजरानी को अक्सरियत के वोटों के साथ जो है वो, यानी तहरीक अदम एतमाद के साथ ना सिर्फ हटाया जा सकता है, और जो यूसुफ रज़ा गिलानी कहते हैं कि उनके पास अक्सरियत मौजूद है, तो वो जो अक्सरियत जिसका दावा यूसुफ रज़ा गिलानी की जानिब से किया जा रहा है, वो अक्सरियत यूसुफ रज़ा गिलानी को सादिक संजरानी को तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए हटाकर चेयरमैन सेनेट भी बना सकती है। आगे चल के फैसले में भी कहा गया है कि दरख्वास्त गुजार के पास आइनी रास्ता मौजूद है,
درخواست گزار کی جانب سے یہ کہا جانا کہ ان کے پاس کوئی آئینی فورم موجود نہیں ہے، اس لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا ہے، یہ موقف تسلیم کرنا جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے پاس صادق سنجرانی کو ہٹانے کا آئینی راستہ موجود ہے، اور وہ آئینی راستہ یہ ہے کہ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے۔ اسی طرح سے اس فیصلے میں بھی کہا گیا ہے کہ گیلانی کے جو 7 ووٹ مسترد ہوئے، وہ 7 کے ساتھ جو ووٹرز تھے وہ یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دینا چاہتے ہیں۔ پیراگراف نمبر 15 میں یہ بھی تحریر کیا گیا ہے کہ صادق سنجرانی کو ہٹانے کے لیے اگر آئینی راستہ اختیار کیا جاتا ہے، تحریک عدم اعتماد کا راستہ اختیار کیا جاتا ہے، تو اس سے پارلیمنٹ کا جو وقار ہے، پارلیمنٹ کی جو عزت و تکریم ہے، اس میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس کے آگے چل کے پیراگراف نمبر 16 میں یہ تحریر کیا گیا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کی یہ درخواست صادق سنجرانی کی کامیابی کے خلاف، اسے ہم ناقابل سماعت قرار دیتے ہیں، اور پارلیمنٹ سے یہ عدالت یہ توقع کرتی ہے کہ اس طرح کے معاملات میں عدلیہ کو شامل کیے بغیر جو ہے اس طرح کے معاملات کو پارلیمنٹ میں ہی حل کیا جائے گا۔ اس سے پہلے جو پیراگراف نمبر 13 سے جو 12 پیراگراف تحریر کیے گئے ہیں، اس کی تفصیلات بھی آپ ناظرین کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ ناظرین، پیراگراف نمبر 4 میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ آرٹیکل 69 کا قدغن موجود ہے، اور آرٹیکل 69 کی قدغن کے ہوتے ہوئے عدالت پارلیمنٹ کے معاملات میں، پارلیمنٹ کی پروسیڈنگ میں کسی طرح سے مداخلت نہیں کر سکتی۔ پیراگراف نمبر 5 میں یہ تحریر کیا گیا ہے کہ آرٹیکل 67 کے مطابق پارلیمنٹ کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنے پروسیجر کے، اپنے طریقہ کار یا اپنی کارروائی کے حوالے سے پروسیجر یا رول جو ہے وہ واضح کر سکتی ہے۔ اسی طرح سے آرٹیکل 66 کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کہتی ہے کہ آرٹیکل 66 بڑا واضح ہے، جس میں پارلیمنٹ کے اندر اگر کوئی ارکان پارلیمنٹ تقریر کرتا ہے تو اسے مکمل طور پہ آزادی حاصل ہے، اور اس تقریر کی بنیاد کے اوپر اسے کسی عدالت میں گھسیٹا نہیں جا سکتا، اس رکن پارلیمنٹ کے خلاف کسی قسم کی جو ہے وہ عدالتی کارروائی عمل میں نہیں لا جا سکتی۔ اسی طرح سے پیراگراف نمبر 6 میں یہ تحریر کیا گیا ہے کہ پارلیمنٹ کی کارروائی کا جائزہ لینے کے حوالے سے سپریم کورٹ کا فرزند علی کیس کا فیصلہ موجود ہے۔ پیراگراف نمبر 9 میں یہ تحریر کیا گیا ہے کہ اظہر صدیق کیس کا حوالہ دیا گیا ہے، جس کا میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے حوالہ دیا ہے، جو اسپیکر کی رولنگ کے حوالے سے تھا، یوسف رضا گیلانی کی نااہلی کے حوالے سے پھر سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا۔ دراصل یوسف رضا گیلانی کی نااہلی کے حوالے سے وہ درخواست ایڈوکیٹ اظہر صدیق کی جانب سے 2012 میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی گئی تھی۔ پیراگراف نمبر 11 میں یہ کہا گیا ہے کہ مجلس شورا یا پارلیمنٹ قانون سازی کا پاکستان کا سب سے بڑا مقدم معتبر ادارہ ہے۔ پارلیمنٹ عوام کی نمائندہ ہے، پارلیمنٹ میں عوام کے نمائندہ ہوتے ہیں۔ پارلیمنٹ کے وقار، عزت، آزادی کو برقرار رکھنے کے حوالے سے جتنے بھی ریاست کی برانچز ہیں انہیں اپنے جو ہے وہ اقدامات کرنے چاہیے، ان تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ آگے چل کے یہ بھی کہا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں کہ پارلیمنٹ معتبر ادارہ ہے جو قومی اور سیاسی ایشوز کو حل کرتا ہے۔ آئین میں پارلیمنٹ کے اختیار کو بڑا واضح طور پر بیان کیا گیا ہے۔ تو ایک یہ بڑی خبر ہے وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور بلوچستان عوامی پارٹی کے لیے، کیونکہ صادق سنجرانی جو ہے بلوچستان عوامی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں۔ دوسری خبر پر گفتگو کا آغاز کرتے ہیں، جو آج اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ نے مریم نواز کی عبوری ضمانت کو منظور کر لیا ہے۔ 12 اپریل تک جو ہے وہ مریم نواز کی عبوری ضمانت کو منظور کیا گیا ہے 10-10 لاکھ کے مچلکوں کے عوض۔ لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ جس کے سربراہ تھے جیسے سرفراز ڈوگر، انہوں نے اس کیس کی سماعت کی، جبکہ مریم نواز کی جانب سے اعظم نذیر تارڑ، جو کہ اب سے کچھ دن پہلے جو ہے وہ سینیٹر جو ہے منتخب ہوئے ہیں، انہوں نے مریم نواز کی جانب سے وکالت کی ہے۔ تو لاہور ہائی کورٹ سے ایک ساتھ جو ہے مریم نواز کو 2 ریلیف ملے ہیں۔ اب سے کچھ دن پہلے بھی جو مریم نواز کی ضمانت منسوخی کے لیے نیب کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی، اس درخواست میں بھی مریم نواز کو نوٹس جاری کیا گیا 7 اپریل تک کا، اور جب اس کیس کی سماعت چل رہی تھی تو 26 مارچ کا لانگ مارچ ہونا تھا، تو تاریخ جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے 26 مارچ سے آگے کی یعنی 7 مارچ کی دی گئی تھی، اور اگر لانگ مارچ ہوتا تو مریم نواز کے لیے گراؤنڈ موجود تھا، بیس موجود تھی کہ وہ لانگ مارچ میں 26 مارچ کے لانگ مارچ میں شرکت کر سکتی تھی۔ تو اس طرح سے لاہور ہائی کورٹ سے 2 فیصلے جو ہے وہ مریم نواز کے حق میں آئے ہیں۔ مریم نواز خود بھی لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئیں، اور لاہور ہائی کورٹ میں عبوری ضمانت منظور ہونے کے بعد مریم نواز کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ مریم نواز کا یہ کہنا تھا کہ حکومت مشکل میں ہے، حکومت کی کشتی ڈوب رہی ہے، اور نیب کو
موقع فراہم نہیں کریں گے کہ حکومت کی ڈوبتی ہوئی کشتی کو سہارا فراہم کرے۔ مریم نواز کا یہ کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کا اپنا لائحہ عمل ہے اور پی ڈی ایم اپنا لائحہ عمل خود طے کرتی ہے، اس میں کسی کو عمل دخل یا مداخلت کا اختیار نہیں ہے۔ پی ڈی ایم عوام کی توقعات کے مطابق فیصلہ کرے گی، بلاول سے میرا کسی قسم کا کوئی اختلاف جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو ایک بڑا سٹیٹمنٹ بھی ہے۔ ایک طرف جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری یہ کہتے ہیں کہ لاہور کا ایک سیاسی خاندان ہے جو ماضی میں طویل عرصے تک جو ہے وہ سلیکٹڈ ہوتا آیا ہے، لیکن جب مریم نواز سے بلاول بھٹو زرداری کے کے بیان پر سوال پوچھا جاتا ہے تو مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ میرا بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ کسی طرح کا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، فی الحال آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔